بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سعودی عرب نیو اپڈیٹ۔ سمرہ زائرین میں تنقل ایپ کی مقبولیت۔ ادارہ مور حریمین کی جانب سے حرم مکی میں آنے والے عمرہ زائرین کی سہولت کے لیے لانچ کی جانے والی تنقل ایپ سے اب تک 2000 سے زائد افراد مستفید ہو چکے ہیں۔ سعودی خبر رساں ایجنسی ایس پی اے کے مطابق ادارہ مور حریمین نے گزشتہ ہفتے بیمار، معمر اور معذور عمرہ زائرین کی سہولت کے لیے پیش کی ویل چیئر بک کرانے کی سہولت فراہم کی تھی۔ ویل چیئر کی بکنگ کے لیے مخصوص ایپ تنقل کے ذریعے مکہ آنے والوں کو کافی سہولت ہوتی ہے۔ ایپ کے ذریعے پہلے ہی ویل چیئر کی بکنگ ممکن ہو جاتی ہے، جس سے عمرہ زائرین کو کسی قسم کی دقت کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ ویل چیئر کے اصول کے لیے لانچ کی گئی تنقل ایپ کا مقصد کرونا وائرس کے حوالے سے احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا اور اس مہلک بیماری کے مرض سے لوگوں کو محفوظ رکھنا ہے۔ ایپ لانچ کرنے کا بنیادی مقصد ویل چیئر تقسیم کرنے والے سینٹر پر ازدحام کو کنٹرول کرنا ہے، تاکہ سماجی دوری کے اصول پر مکمل طور پر عمل کیا جا سکے۔ ایپ کے ذریعے ویل چیئر حاصل کرنے والا کوئی بھی شخص پہلے سے طے شدہ مقررہ وقت پر ویل چیئر کسی دشواری کے بغیر حاصل کر سکتا ہے۔ ویل چیئر کے اصول کے لیے ایپ پر رجسٹریشن کے طریقے کی وضاحت کرتے ہوئے متعلقہ اہلکار نے بتایا کہ ایپ پر اقامہ نمبر اور موبائل نمبر فیڈ کرنا پڑتا ہے، جس کے بعد ادارے کی جانب سے خودکار سسٹم کے تحت کوڈ ارسال کیا جاتا ہے۔ وصول ہونے والے کوڈ کو ارسال کرنے کے بعد ویل چیئر کے لیے دن اور وقت مقرر کیا جاتا ہے۔ علاوہ ازیں فراہم کی گئی سہولیاتوں کا انتخاب کیا جاتا ہے، جن میں الیکٹرانک گاڑی، ایک سیٹ یا دو سیٹ والی الیکٹرانک گاڑی ہونے کی صورت میں ڈرائیور یا بغیر ڈرائیور کا آپشن اختیار کرنے کے بعد بکنگ کنفرم کی جاتی ہے۔ ایپ میں بکنگ منسوخ کرانے کی سہولت بھی فراہم کی گئی ہے۔ اگر کرسی بک کرنے والے کسی مجبوری کی وجہ سے وقت مقرر پر نہ آ سکے تو وہ اسے کینسل کرا سکتا ہے۔ واضح رہے کہ ادارہ مور حریمین کی جانب سے ضرورت مند عمرہ زائرین کی سہولت کے لیے الیکٹرانک ویل چیئر کا انتظام نیا نہیں۔ تاہم کرونا وائرس کے بعد جب عمرہ پر عارضی پابندی عائد کی گئی تو بہت سے معاملات کو اثر نو مرتب کیا گیا، جس میں کرونا سے بچاؤ کے لیے سماجی فاصلے کے اصول کو مقدم رکھا گیا تھا۔ اس مد میں ویل چیئر کا اصول بھی شامل ہے، جو ان افراد کے لیے فراہم کی جاتی ہے جنہیں پیدل چلنے میں دشواری ہوتی ہے۔ ایسے معمر یا بیمار افراد الیکٹرانک ویل چیئر کے ذریعے بآسانی طواف اور سعی کر لیتے ہیں۔ احتیاطی تدابیر کے تحت جاری کی گئی ایپ تنقل کے ذریعے حاصل کی جانے والی ویل چیئر کا کرایہ بھی ڈیجیٹل ادائیگی کے ذریعے کرنے کی سہولت فراہم کی گئی ہے۔ یہ تھی اپڈیٹس۔ اپنا خیال رکھیں، اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو مل سکے۔ شکریہ۔